الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، اخلاق کے متعلق جو گناہ کا سلسلہ چل رہا ہے وہ اس میں آج کا جو گناہ ہم دیکھیں گے، کسی کے خلاف خفیہ سازش کرنا، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور بری چال تو چلنے والے کو ہی گھیر لیتی ہے. اگر کوئی بری چال چلتا ہے تو وہ چال اس کو ہی گھیر لیتی ہے. اور اسی طرح حدیث میں ہے، بہکی کی حدیث ہے، حضرت قیس بن سعد کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی فرمایا، خفیہ سازش اور فریب آگ میں ہے. تو یہ دیکھیں، یہ بھی کبیرہ گناہ ہے، خفیہ سازش کرنا کسی کے خلاف، تو یہ بھی کبائر میں داخل ہے. کبیرہ گناہ ہوتے ہیں جس میں کوئی وعید آئی ہو، جس میں کوئی لعنت کی گئی ہو. تو دعا ہے اللہ تعالیٰ سے ہمیں کبیرہ گناہوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. کسی کے خلاف اگر کوئی خفیہ سازش کرتی غلط چال چلتا ہے تو وہ کبائر میں داخل ہے.